शरह الصدور की किस्त नंबर 36 जो कि शुरू की थी उसका कुछ हिस्सा आप तक पहुंचा। आज बकिया आप तक पहुंचाने की कोशिश करते हैं। किस्त नंबर 36 का मौजू था कब्रों में मुर्दों के उन्स, नमाज, तिलावत, इनामात और लिबास और दीगर अहवाल का बयान। हज़रत यजीद रकाशी रहमतुल्लाह तआला अलैह फरमाती हैं, मुझे ये बात पहुंची है कि जब मोमिन मर जाता है और कुरान का कुछ हिस्सा याद करने से महरूम रह जाता है तो अल्लाह अज़्ज़ा वजल उस पर फरिश्ते मुकर्रर फरमा देता है जो उसे कुरान मजीद याद करवाते हैं, हत्ता कि कल बरोज़ क़यामत वो हाफिज उठाया जाएगा। हजरत हसन बसरी रहमतुल्लाह तआला अलैह फरमाती हैं, मुझे ये बात पहुंची है कि जब कोई गैर हाफिज मोमिन मरता है तो अल्लाह अज़्ज़ा वजल उसके मुहाफ़िज़ फरिश्तों को हुक्म देता है कि इसे कब्र में कुरान सिखाएं, हत्ता कि वो बरोज़ क़यामत हिफाज के साथ उठाया जाएगा। हज़रत अतिया रहमतुल्लाह तआला अलैह फरमाती हैं, मुझे ये बात पहुंची है कि जब बंदा मोमिन मरता है और उसने किताबुल्लाह नहीं सीखी होती तो अल्लाह अज़्ज़ा वजल उसे कब्र में सिखाता है, हत्ता कि अल्लाह अज़्ज़ा वजल उस पर उसे सवाब भी अता फरमाता है। हज़रत अबू सईद खुदरी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से रिवायत है कि प्यारे आका मदीने के ताजदार सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जो कुरान पाक पढ़े और उसे मुकम्मल हिफ्ज़ करने से पहले इंतकाल कर जाए तो एक फरिश्ता उसे कब्र में कुरान की तालीम देने आता है, हत्ता कि वो अल्लाह अज़्ज़ा वजल से इस हाल में मुलाकात करेगा कि उसे कुरान पाक याद होगा। हज़रत अकरमा रहमतुल्लाह तआला अलैह फरमाते हैं, मोमिन को कब्र में तिलावत करने के लिए कुरान पाक दिया जाता है। हज़रत आसम सख्ती रहमतुल्लाह तआला अलैह फरमाते हैं, हम बलख शहर में कब्र खोद रहे थे कि उसमें एक शिगाफ पड़ गया। मैंने उसमें झांक कर देखा तो एक बुजुर्ग सब्ज लिबास पहने किबला रू बैठे हैं, उनके चारों तरफ सब्जा ही सब्जा है और उनकी गोद में कुरान पाक रखा है जिसमें वो तिलावत कर रहे हैं। एक मुत्तकी और परहेज़गार गोरकन हज़रत अबू नज़र निशापुरी रहमतुल्लाह तआला अलैह फरमाते हैं, मैंने एक कब्र खोदी लेकिन उसमें दूसरी कब्र की तरफ रास्ता निकल आया। मैंने देखा कि साफ सुथरे खुशबूदार लिबास में मलबूस एक हसीन जमील नौजवान चार जानू बैठा था और उसकी गोद में सब्ज रंग का इंतहाई खूबसूरत रस्मुल खत वाला कुरान पाक था जिसमें वो तिलावत कर रहा है। इतने में उसने मेरी तरफ देखकर कहा कि क्या क़यामत बर्पा हो गई है? मैंने कहा नहीं। उसने कहा जहां से मट्टी हटी है दोबारा वहीं लगा दो। चुनाचा मैंने मट्टी लगाकर वो शिगाफ बंद कर दिया। खलीफा राशिद बिल्ला के गुलाम खता का बयान है कि मैंने मसअब बिन अब्दुल्ला कोरकन से पूछा, क्या आपने कभी कोई अनोखी चीज देखी है? उन्होंने कहा, मैंने तो नहीं देखी, अलबत्ता मेरे वालिद साहब ने बताया है कि एक दिन मैंने कब्र खोदी और जब लाहद यानी बगली कब्र बनाने के लिए एक कब्र पत्थर हटाया तो मुझे एक नौजवान नजर आया जो अपने हाथ में कुरान पाक के लिए एक तिलावत में मशगूल था। उसने मुझे कहा, क्या क़यामत कायम हो गई? मैंने कहा नहीं। फिर मैंने वो जगह बंद कर दी। हज़रत मुजाहिद रहमतुल्लाह तआला अलैह इस फरमान बारी ताला फली अनफुसिहिम यमहादून, वो अपने ही लिए तैयारी कर रहे हैं कि तफसीर में फरमाते हैं कब्र में तैयारी कर रहे हैं। हज़रत बशर बिन हारिस सहाफ़ी रहमतुल्लाह तआला अलैह फरमाते हैं, यानी अल्लाह अज़्ज़ा वजल के फरमाबरदार के लिए कब्र बहुत अच्छा ठिकाना है। हज़रत जाबिर बिन अब्दुल्ला रज़ी अल्लाह तआला अन्हु रवायत करते हैं कि हज़ूर पर नूर शाफ़िई यौमुन नुशूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, अपने मुर्दों को अच्छे कफन दो क्योंकि वो अपनी कब्रों में बाहम मुलाकात करते हैं और अच्छे कफन पर फख्र करते हैं। हदीस शरीफ में है कि जब तुम किसी के वली हो तो उसे अच्छा कफन दो। उलमाए कराम फरमाते हैं, अच्छे का मतलब यह है कि वो साफ सुथरा, सफेद और मोटा हो। ये मतलब नहीं कि वो महंगा हो, क्योंकि हदीस पाक में इससे मना किया गया है। हजरत इमाम मोहम्मद बिन सिरीन रहमतुल्लाह तआला से मरवी है कि अच्छे कफन को पसंद किया जाता था और कहा जाता था मुर्दे अपने कफनों में बाहम मुलाकात करते हैं। हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से मरवी है कि हज़ूर नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, यानी अपने मुर्दों को अच्छे कफन दो क्योंकि वो अपनी कब्रों में बाहम मुलाकात करते हैं। हज़रत अनस बिन मालिक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु रवायत करते हैं कि मुस्तफ़ा जान रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, तुम में से जब कोई किसी का वली हो तो उसे अच्छा कफन दे क्योंकि मुर्दे अपने कफनों में आपस में मुलाकात करते हैं। हज़रत जाबिर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु इस हदीस मुबारका की हाशिया में फरमाते हैं, मुसन्नफ बहार शीए से हवाला लिया गया है, कफन अच्छा होना चाहिए, यानी मर्द
عیدین و جمعہ کے لیے جیسے کپڑے پہنتا تھا اور عورت جیسے کپڑے پہن کر میکے جاتی تھی اس قیمت کا ہونا چاہیے۔ حدیث میں ہے مردوں کو اچھا کفن دو کہ وہ باہم ملاقات کرتے ہیں اور اچھے کفن سے تفاخر کرتے یعنی خوش ہوتے ہیں۔ سفید کفن بہتر ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا اپنے مردے سفید کپڑوں میں کفناؤ۔ حضرت ابو قتادہ رضی اللہ تعالی عنہ روایت کرتے ہیں کہ پیارے مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا تم میں سے جب کوئی کسی کا ولی ہو تو اسے اچھا کفن دے کیونکہ مردے اپنی قبروں میں آپس میں ملاقات کرتے ہیں۔ امام بہقی رحمۃ اللہ تعالی علیہ اس حدیث پاک کو ذکر کرنے کے بعد فرماتے ہیں یہ حدیث حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کے اس قول کے خلاف نہیں کہ کفن تو پیپ کے لیے ہے کیونکہ ہماری نظر میں ایسا ہی ہے لیکن ہوتا ویسا ہی ہے جیسا رب عز و جل چاہے، جیسا کہ اس نے شہداء کے متعلق ارشاد فرمایا احیاء عند ربہم یرزقون، وہ اپنے رب کے پاس زندہ ہیں روزی پاتے ہیں۔ یہ شہداء جو ہمیں خون میں تڑپ کر فنا ہوتے نظر آتے ہیں یہ ہمارے دیکھنے کے اعتبار سے ہے، ورنہ حقیقت میں وہ ویسے ہی ہوتے ہیں جیسا رب تعالیٰ نے فرمایا ہے۔ اگر وہ ہمیں بھی ویسے ہی نظر آئیں جیسا ان کے بارے میں فرمایا گیا ہے تو پھر ایمان بالغیب نہ رہے گا۔ حضرت راشد بن سعد رحمۃ اللہ تعالی بیان کرتے ہیں کہ ایک شخص کی بیوی فوت ہو گئی، وہ سویا تو اس نے خواب میں بہت سی خواتین دیکھیں لیکن اسے ان کی اپنی بیوی نظر نہ آئی۔ اس نے اپنی بیوی کے متعلق ان خواتین سے پوچھا تو انہوں نے کہا کہ تم نے اسے ہلکا کفن دیا ہے، اسی شرم کے مارے وہ ہمارے ساتھ نہیں آئی۔ اس شخص نے بارگاہ رسالت میں حاضر ہو کر اپنا خواب بیان کیا تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا دیکھو کہ کیا کسی معتبر آدمی کا انتقال ہونے والا ہے۔ وہ شخص ایک انصاری کے پاس آیا جس کا آخری وقت چل رہا تھا۔ اس نے انصاری کو یہ بات بتائی تو اس نے کہا اگر کوئی مردوں تک کچھ پہنچا سکتا ہے تو میں پہنچا دوں گا۔ چنانچہ انصاری کا انتقال ہوا تو اس شخص نے زعفران سے رنگے 2 کپڑے اس کے کفن میں رکھ دیے۔ جب رات کو سویا تو اس نے خواب میں ان خواتین کے ساتھ اپنی بیوی کو وہی 2 زعفرانی کپڑے پہنے دیکھا۔ اس حدیث کی سند میں کوئی حرج نہیں ہے۔ حضرت محمد بن یوسف فریابی رحمۃ اللہ تعالی فرماتے ہیں کہ ساریہ کی ایک عورت فوت ہوئی تو اپنی بیٹی کے خواب میں آ کر شکایت کرنے لگی کہ تم لوگوں نے مجھے تنگ کفن دیا ہے، اب مجھے اپنے ساتھ واریوں میں شرم محسوس ہو رہی ہے۔ سنو میں نے فلاں جگہ 4 دینار رکھے ہیں، فلاں دن فلاں عورت ہمارے پاس آئے گی، لہٰذا ان درہم کا کفن خرید کر اس عورت کے ہاتھ بھجوا دینا۔ بیٹی کہتی ہے میں نے جس جگہ کی نشاندہی کی تھی میرے علم میں تو وہاں کوئی دینار نہیں تھا، پھر بھی جب میں نے اس کی جگہ دیکھا تو واقعی وہاں 4 دینار رکھے تھے۔ اور والدہ صاحبہ نے جس عورت کے مرنے کا کہا تھا اسے بھی اس وقت کوئی بیماری نہیں تھی لیکن پھر وہ بھی بیمار ہو گئی۔ حضرت محمد بن یوسف فریابی رحمۃ اللہ تعالی فرماتے ہیں لوگوں نے مجھے آ کر یہ بات بتائی اور پوچھا اے ابو عبداللہ آپ اس مسئلے میں کیا فرماتے ہیں؟ مجھے وہ حدیث یاد آ گئی کہ مردے اپنے کفنوں میں ایک دوسرے سے ملاقات کرتے ہیں، سو میں نے کہا ان دیناروں کو کفن خرید لو۔ ادھر وہ بیٹی اس عورت کے پاس گئی اور کہا خدا نخواستہ اگر آپ انتقال کر جائیں تو میں ایک چیز اپنی ماں کے لیے بھیجنا چاہتی ہوں، آپ ان تک پہنچا دیجئے گا۔ وہ عورت اسی دن انتقال کر گئی تو وہ کفن اس کے کفن میں رکھ دیا گیا۔ اس کے بعد بیٹی نے خواب میں اپنی ماں کو دیکھا کہ وہ کہہ رہی ہے بیٹی فلاں عورت ہمارے پاس آئی تھی اور مجھے کفن بھی دے گئی ہے، اللہ عز و جل تمہیں جزائے خیر دے، کفن بہت اچھا ہے۔ حضرت امام محمد بن سری رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں صحابہ کرام رضی اللہ تعالی عنہم اچھی طرح لپٹا ہوا قابل دید کفن پسند فرماتے تھے۔ مزید فرمایا کہ مردے اپنی قبروں میں باہم ملاقات کرتے ہیں۔ حضرت عمیر بن اسود سکونی رحمۃ اللہ تعالی فرماتے ہیں حضرت سیدنا معاذ بن جبل رضی اللہ تعالی عنہ اپنی زوجہ کے بارے میں وصیت کر کے کہیں چلے گئے اور وہ فوت ہو گئیں، انہیں 2 پرانے کپڑوں میں کفن دیا گیا۔ جب ہم انہیں دفن کر کے فارغ ہوئے تو حضرت معاذ رضی اللہ تعالی عنہ بھی آ گئے اور پوچھا کتنے کپڑوں میں کفن دیا ہے؟ ہم نے کہا انہی کے 2 پرانے کپڑوں میں۔ آپ نے قبر دوبارہ کھودی اور انہیں نئے کپڑوں کا کفن دیا اور فرمایا اپنے مردوں کو اچھا کفن دیا کرو کیونکہ وہ اسی میں اٹھائے جائیں گے۔ حضرت امام شعبی رحمۃ اللہ تعالی فرماتے ہیں جب میت کو قبر میں رکھ دیا جاتا ہے تو اس کے فوت شدہ اہل و عیال اس کے پاس آ کر پیچھے رہ جانے والوں کا پوچھتے ہیں کہ فلاں کا کیا حال ہے اور فلاں کیا کر رہا تھا۔ حضرت امام مجاہد رحمۃ اللہ تعالی فرماتے ہیں آدمی کو قبر میں اولاد کے نیک ہونے کی خوشخبری دی جاتی ہے۔ اللہ تعالی ہم سب کو قبر و حشر کی تیاری کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اس حدیث مبارکہ جو شعبی نے بیان فرمایا اس کی
حاشیہ بھی ہے، انشاءاللہ وہ کل بیان کیا جائے گا۔ اللہ تعالیٰ عمل کی توفیق عطا فرمائے، آمین یا رب العالمین۔